बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आपसे वही गुजारिश कि मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी को सब्सक्राइब फरमा लें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा लें ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ आप दोस्तों की खिदमत में पहुँच सकें। नाज़रीन करम, आजकल ये सवाल बड़ी शिद्दत से उठाया जा रहा है कि जहांगीर खान तरीन किस मिशन पर हैं, और फिर ये ख़बरें भी आ रही हैं कि इमरान खान ने जहांगीर तरीन और उनके बेटे की गिरफ़्तारी का हुक्म दिया है या किसी इदारे से इस ख्वाहिश का इजहार किया है। बहुत से लोग जानते हैं कि जहांगीर खान तरीन के जो ताल्लुकात हैं, जो मरासिम हैं, जो राब्ते हैं, वो हमारे मुल्क के मुक़्तदर जो हलके हैं या क़ुव्वतें हैं या जिसे आप उर्फ़ आम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, उनके साथ हैं और आम तौर पर वो हवाओं का रुख देख कर ही चलते हैं। जब पीटीआई तश्कील के मराहिल में थी, तरवीज के जो कदम है वो मुकम्मल कर रही थी, उस वक्त भी जहांगीर खान तरीन ही इमरान खान के साथी बने और फिर अपनी तमाम सलाहियतें, अपने तमाम वसाइल और अपनी तमाम जो उनके रिलेशन से, एसेट से वो इस्तेमाल किए और इमरान खान इलेक्शन में काफ़ी हद तक सीटें लेने में कामयाब हो गए। फिर इलेक्शन के बाद भी हुकूमत साजी का जब मरहला दरपेश हुआ, उस वक्त भी जहांगीर तरीन का जो किरदार था वो पूरी कौम के सामने है, चाहे वो वफाक हो, ख़ास तौर पर पंजाब में जिस तरह उनका जहाज़ इस्तेमाल हुआ, जिस तरह उन्होंने तगोदो की, दौड़ धूप की, वो सारी कौम भी जानती है और सब लोग भी जानते हैं। लेकिन बाद में हालात ने करवट खाई और फिर इन दो दोस्तों के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए, जिसके पीछे मौजूदा जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म खान, उनका नाम बताया जाता है। बहरहाल ये इख्तलाफात आहिस्ता आहिस्ता अदावत की शक्ल अख्तियार कर गए, फासलों में बदल गए और आज ये सूरत हाल है कि इमरान खान के हवाले से या हुकूमत के हवाले से ख़बरें आ रही हैं कि जहांगीर खान तरीन और उसके बेटे को गिरफ़्तार कर लिया जाए, जबकि जहांगीर खान तरीन बरतानिया में जाके, इंग्लैंड में जाके मियाँ नवाज शरीफ से मिलने की भी उनकी ख़बरें हैं। पीपल्स पार्टी के साथ भी उनके राब्ते हैं, क्योंकि मखदूम सैयद अहमद महमूद साहब के साथ उनकी करीबी रिश्तेदारी है, जो कि पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर भी हैं। पिछले दिनों ये ख़बरें भी आई थीं कि जहांगीर खान तरीन ने मियाँ नवाज शरीफ से भी मुलाकात की है और पसे पर्दा उनके जो रवाबित हैं तमाम सियासी क़ुव्वतों के साथ वो जारी हैं और मुस्तक़बिल के हवाले से, मुस्तक़बिल के बंदोबस्त के हवाले से वो बाकी तमाम दोस्तों के साथ, तमाम सियासी क़ुव्वतों के साथ राब्ते में है। इसके अलावा आपको ये भी याद होगा कि जब जहांगीर खान तरीन के ख़िलाफ़ एहतसाब का अमल शुरू हुआ या एहतसाब की बात की गई, नैब ने उनके गिर्द घेरा तंग किया, तो फिर एक ग्रुप भी पीटीआई के अंदर से मौरज़ वजूद में आया जिसे जहांगीर खान तरीन का ग्रुप का नाम दिया गया, जिसमें बहुत से मेंबरान सूबाई असम्बली भी थे, जिनमें कुछ खैबर पख्तूनख्वा के लोग थे और ज़्यादातर पंजाब से उनका ताल्लुक़ था और कुछ MNAs भी थे, और उनमें से बहुत सारे अब भी जहांगीर खान तरीन का दम भरते हैं। मेरा ज़ाती जो मुशाहिदा है या जो मेरी मालूमात हैं, ख़ास तौर पर साउथ पंजाब जिसे कहा जाता है, सराइकी बेल्ट जो है, यहाँ के बहुत सारे लोग ऐसे हैं हमारे MPAs और MNAs जो न सिर्फ जहांगीर खान तरीन के साथ राब्ते में हैं, बल्कि वो अपने हलके में बैठ कर ये तासुर भी देते हैं कि जहांगीर खान तरीन क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हैं और वो एक ऐसा ग्रुप बनाने जा रहे हैं या ऐसी एक पार्टी या एक धड़ा बनाने जा रहे हैं जिसे पसे पर्दा हमारे ताकतवर हलकों की हिमायत हासिल है। और आप जानते हैं कि हमारे ये जो MNAs या MPAs जो साहबान होते हैं, ये हमेशा उसी पार्टी में, ग्रुप में शमूलियत अख्तियार करते हैं जिस पर इन्हें यकीन हो कि आने वाला जो दौर है, आने वाली जो हुकूमत है वो इस ग्रुप की बनेगी। तो ज़ाहिर है वो लाखों करोड़ों रुपए जब लगाते हैं तो वो इसलिए लगाते हैं ताकि वो हुकूमत का हिस्सा बनकर ना सिर्फ अपना असल ज़र जो पैसा है उनका जो उन्होंने लगाया है वो कमाएँ, बल्कि उसमें मुनाफा शामिल करके कुल ज़र भी कमाएँ।
تو آج کل یہ خبریں چل رہی ہیں کہ جہانگیر خان ترین صاحب اس پر بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں اور وہ ایک نیا گروپ تشکیل دے رہے ہیں. اور جس علاقے سے میرا تعلق ہے، میں یہاں سے بھی میرے پاس خبریں ہیں اور ہمارے جو بہت سارے صحافی ہیں ساؤتھ پنجاب سے، وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جہانگیر خان ترین خود براہ راست اور بالواسطہ اپنے دوستوں کے ذریعے بہت سارے موجودہ منتخب ایم این ایز اور ایم پی ایز کے علاوہ وہ لوگ جنہیں ہم الیکٹیبلز کہتے ہیں، جو منتخب ہو سکتے ہیں، جو اپنا 20-30 ہزار ووٹ رکھتے ہیں، پھر کسی پارٹی کا ٹکٹ لے کر 10-15-20 ہزار اس کا ووٹ لے کر پھر وہ یقینی طور پر انتخاب ایک امر بن جاتا ہے، ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں. اور وہ صرف اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ موجودہ جو حکومت ہے یا تو اس کا ٹینیور مکمل ہو جائے اور الیکشن سے کچھ مہینے پہلے وہ اپنے گروپ کی اناؤنسمنٹ کریں، یا پھر وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن جو اس وقت پوری کوشش کر رہی ہے کہ حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لا کر عمران خان کی حکومت کو ختم کیا جائے. تو وہ جو منظرنامہ کریٹ ہوگا تو اس کی روشنی میں وہ اپنے فیصلے کریں. جہاں تک ہے حکومت کے خلاف اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کا تعلق، اس کے پنجاب میں تو امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ چودھری برادران کو جتنی سہولتیں، جتنی اقدار کی جو اس وقت ان کا حصہ ہے اور جس طرح ان کا کنٹرول ہے، خاص طور پر اپنے ڈویژنوں میں اور بلکہ پورے پنجاب میں، ان کے جتنے بھی ایم پی ایز ہیں یا ایم این ایز ہیں، انہیں عثمان بوزدار سب سے زیادہ فنڈز بھی دیتے ہیں. ان کے کہنے پر بیوروکریسی کی تعیناتی بھی کرتے ہیں، ان کے کہنے پر ہی پولیس کی تعیناتیاں ہوتی ہیں. تو بلکہ مسلم لیگ جو کاف ہے، چودھری برادران، ان کے جو ایم این ایز یا ایم پی ایز ہیں، اگر ان کے آپ حلقوں کا دورہ کریں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ وہاں ترقی نظر آتی ہے، وہاں ایک نیا پاکستان نظر آتا ہے، پاکستان واقعی وہاں تبدیل شدہ نظر آتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں جو پی ٹی آئی کے اصل جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں، وہ دیکھ کر کاف لیگ کے ایم پی ایز ایم این ایز کے حلقوں کو رشک کرتے ہیں کہ کاش وہ پی ٹی آئی کے دامن سے وابستہ ہونے کے بجائے کاف لیگ کے ساتھ ہی شامل ہوتے تو آج ان کا حلقہ بھی اسی طرح ترقی یافتہ ہوتا جس طرح چودھری برادران سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا ہے. اور ایک اور بات بھی ہے کہ ان دنوں کاف لیگ بڑی تیزی سے پنجاب میں نئی تنظیم سازی بھی کر رہی ہے. ڈسٹرکٹ کے سطح پر اور تحصیلوں کی سطح پر ڈسٹرکٹ جو ہے نا وہ اپنی تنظیمی باڈیاں بھی بنا رہی ہے. اس سے بھی یہی ظاہر ہوتا ہے کہ آنے والے الیکشن میں اسے ایک زیادہ حصہ جو ہے نا ملنے کی امید ہے. اور جہانگیر خان ترین بھی اسی طرح کے گروپ جو ہے تشکیل دینے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اس کے پاس وسائل بھی ہیں، اس کے پاس جو تعلقات ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ بھی موجود ہیں، اور وہ پھر اقدار کی راہداریوں کی جو پیچیدگیاں ہوتی ہیں، جو راز و رموز ہوتے ہیں، جو ان سے بھی وہ بخوبی آگاہ ہیں اور جانتے ہیں کہ کس طرح آپ انویسٹمنٹ کر کے اقدار کی جو ہے کرسی پر تک پہنچ سکتے ہیں. تو اگر مختصر بات کی جائے تو وہ یہی ہے کہ جہانگیر خان ترین ایک ایسا گروپ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسی جماعت تشکیل دینے کی کوشش کر رہے ہیں جو آنے والے بندوبست میں، آنے والے سیٹ اپ میں جو اگلے الیکشن کے بعد ہوگا، اس میں جہانگیر خان ترین گروپ کو جو ہے وہ ایک بڑی نمائندگی مل سکے. کیا وہ اس میں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں، اس کا جواب تو وقت ہی بتائے گا. لیکن جہانگیر خان ترین کیونکہ ایک بڑے محنتی آدمی ہیں اور ایک بلا کی ذہانت رکھتے ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ کس طرح جو ہے اقدار کی سیڑھیاں جو انسان چڑھ سکتا ہے، تو بہت ممکن ہے کہ وہ آنے والے الیکشن میں اپنے جو ان کے دوست ہیں، جو جہانگیر خان ترین کا ایک جو گروپ جو بنایا گیا تھا، جو پی ٹی آئی کے وطن سے ہی برآمد ہوا تھا، اور وہ لوگ ابھی بھی ترین صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ وہ لوگ بھی جو اس دفعہ الیکٹ نہیں ہوئے، الیکٹیبلز ہیں، وہ اگلے الیکشن میں وہ بھی کھڑا ہونا چاہتے ہیں، تو ممکن ہے وہ یہ سبھی لوگ ترین صاحب ساتھ کھڑے ہو جائیں اور پھر وہ اگلے الیکشن میں ایک بڑے پلیئر کی صورت میں قوم کے سامنے آئیں. ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک اجازت. السلام علیکم.